Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insa wal jann. Wa salatu wa salamu ala nabi sahib al-amni wal aman. Wa ala alihi wa sahbihi ma dama al-malawan amma ba'd. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آئی عرض و معروض سے قبل انتہائی عقیدت و محبت و احترام کے ساتھ رسول اکرم نور مجسم خلیفۃ اللہ اعظم فخر آدم و بنی آدم مدنی تاجدار سرکار ابد قرار رسول ہاشم القار مدنی تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار گلشن ہستی کی اولی فصل بہار انیس بے کساں چارہ ساز درد مندہ بے کسوں کے کس بے بسوں کے بس روحی فدا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں درود پاک کی حسین سے حسین تر ڈالیاں نچھاور کریں پڑھیں باواز بلند اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مجانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیک و علی آلہ و سلم. آج ہم اور آپ جناب محمد اقبال صاحب کنٹریکٹر صاحب کی دولت کے دے میں دو شخصیت کی یاد میں جمع ہیں. حضرت خواجہ خواجگاں سبحان اللہ شہنشاہ ہندوستان سیدنا معین الدین چشتی سنجری اجمیری غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کی یاد میں اور حضرت محدث اعظم ہند رضی اللہ تعالی عنہ کی یاد میں جن کی یادوں کے سلسلے میں محفل منعقد ہے ان شخصیتوں کا ذکر ہمارے ہوتا ہے ورنہ محفل کی ناسپاسی. جیسا کہ میری عادت ہے میں تقریر سے پہلے کچھ اشعار پیش کرتا ہوں. آئیے سرکار عطائے رسول حضور غریب نواز کی شان میں بالکل تازہ ترین کلام پیش کرنے کی میں سعادت حاصل. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ کلام کل ہی مارز وجود میں آیا ہے. آپ سماعت فرمائیں. مطلع پیش خدمت ہے. اجمیر معلیٰ کو تصور میں جمائیں. سرکار غریب نواز کے مزار مقدس کو نگاہوں کے سامنے رکھیں. اس پر بہار فضا کو یاد کریں اور اشعار محبت کے ساتھ سماعت فرمائیں. رسول حق کی عطا ہیں میرے غریب نواز. بے شک بے شک. ذرا زور سے سبحان اللہ سبحان اللہ. رسول حق کی عطا ہے میرے غریب نواز. پھر خاموش ہو گئے. سبحان اللہ. بعد آپ کو عالمی شروعات یافتہ نارخواں کو سننا ہے. رسول حق کی عطا ہے میرے غریب نواز. سراپا صدق و صفا ہے میرے غریب نواز. سراپا صدق و صفا ہے
میرے غریب نواز. سبحان اللہ. اور یہ شعر مہمان گرامی کی نظر ہے کہ اسیر دین کیا, اور یہ حقیقت کی عکاسی بھی ہے. اسیر دین کیا نوے لاکھ کافی کو. سبحان اللہ. اسیر دین کیا نوے لاکھ کافر کو, ارے کرامتوں کی ضیا ہے میرے غریب نواز. کرامتوں کی ضیا ہے میرے غریب نواز. نوازتے ہیں وہ ہر ایک کو بلا تفریق. وہاں ہندو بھی جاتا ہے تو نوازا جاتا ہے, سکھ جائے عیسائی جائے کسی مذہب کا ماننے والا ہو. ارے حق تو یہ ہے جو ان کا گستاخ بھی جاتا ہے وہ بھی محروم نہیں ہوتا. نوازتے ہیں وہ ہر ایک کو بلا تفریق, یوں بحرے جود و سخا ہے میرے غریب نواز. زمانہ آج بھی ان کا رہین احسان ہے, زمانہ آج بھی ان کا رہین احسان ہے. ارے معین دین ہدا ہے میرے غریب نواز. میرے غریب نواز. اب یہ ہندوستان اور غیر مسلم بڑی چھلانگیں مار رہا ہے, اسے پتہ نہیں ہے اٹھا نہ پائے گا باطل کبھی بھی سر اپنا. اٹھا نہ پائے گا باطل کبھی بھی سر اپنا. ارے نفاذ حق کی صدا ہے میرے غریب نواز. نفاذ حق کی صدا ہے میرے غریب نواز. میں جبینیں جھک گئیں آدا دشمن کو کہتے ہیں عدو کی جمع ہے. جبینیں جھک گئیں آدا کی دیکھ کر چہرہ. جبینیں جھک گئیں آدا کی دیکھ کر چہرہ. کمال نوری ادا ہے میرے غریب نواز. کمال نوری ادا ہے. اور یہ مانا غیر میں بھی دل پہ راج ہے. یہ مانا غیر نے بھی وہ آخری فرنگی فرما روانے کا ہے سین اگریو ان انڈیا وچ گورننگ دا اوور دا ہارٹ دا پیپل. یہ مانا غیر نے بھی دل پہ راج ہے ان کا, سنانے خلق و وفا ہے میرے غریب نواز. سنان تلوار کو کہتے ہیں, سنانے خلق و وفا ہے میرے غریب نواز. اور یہ شعر آپ سب کی نظر ہے, دعاؤں سے نواز دیجئے گا کہ ابس ہے, ابس ہے ذکر مسائل چلو چلے اجمیر. ذرا پیار سے بولو سبحان اللہ. ابس بنے بیکار. ابس ہے ذکر مسائل مصیبت کی جمع ہے. ابس ہے, ابس ہے ذکر مسائل چلو چلے اجمیر. ارے مریض غم کی دوا ہے میرے غریب نواز. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ حیدری یا علی. میں نے مرض غم کی دوا نہیں کہا, مریض غم کی دوا ہے میرے غریب نواز. اور یہ شعر دیکھیں, بھلا کیوں نہ کہوں ان کی شان میں اشعار. بھلا کیوں نہ کہوں ان کی شان میں اشعار کے جانے مدح و ثنا ہے میرے غریب نواز. اب آخری شعر سماعت فرمائے محبت کے ساتھ. اس شعر کی حفاظت کیجیے گا, آپ کی سماعت کے حوالے ہے کہ زمانہ ان کی عطاؤں پہ ناز کرتا ہے. زمانہ ان کی عطاؤں پہ ناز کرتا ہے. اور آخری مصری کی کا جو قافیہ ہے, قافیہ اس پہ جناب مہمان گرامی کی مجھے توجہ چاہیے اور آپ کی نظر بھی ہے کہ زمانہ ان کی عطاؤں پہ ناز کرتا ہے. ارے نبی کے ایسے گدا ہیں میرے غریب نواز. نبی کے ایسے گدا ہیں. گدا کہیں نوازا کرتا ہے کیا؟ یہ گدائے کسی عام انسان کا گدا نہیں, یہ گدائے مدنی تاجدار ہیں, یہ گدائے رسول ہیں. رسول کا گدا ہوتا ہے اس کے گدا شہنشاہی زمانہ بھی بن جایا کرتے ہیں, ہے نا. زمانہ ان کی عطاؤں پہ ناز کرتا ہے. نبی کے ایسے گدا ہیں میرے غریب نواز. اور مکتے کا شعر دیکھیں, یہ
تصوف بھرا شعر ہے، بقا کے چرخ کے وہ بن گئے قمر قدسی، توجہ کیجیے گا، بقا کے چرخ کے وہ بن گئے قمر قدسی، یوں یاد رب میں فنا ہے میرے غریب نواز، یوں یاد رب میں فنا ہے میرے غریب نواز، رسول حق کی عطا ہے میرے غریب نواز، سراپا صدق و صفا ہے میرے غریب نواز، صلوا علی الحبیب، اللہم صلی علی سیدنا مولانا ماولانا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم، صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وعلى آلك وسلم. محب مكرم جناب الحاج محمد اقبال کانٹریکٹر صاحب، بے حد قابل ست تحسین ہے کہ صرف یہ آج نہیں بلکہ موقع بموقع مختلف مواقع میں یہ اپنے دولت قدے میں کبھی رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میلاد سجاتے ہیں، تو کبھی مخدوم سمنا کی یاد میں محفل سجاتے ہیں، تو کبھی غوث اعظم کی یاد میں، اور آج حضور غریب نواز کی یاد میں محفل ہے، اور سرکار محدثی اعظم ہند کی یاد میں محفل آ سجائے گا. یقیناً آپ قابل ست تحسین ہیں، میں اس لیے کہتا ہوں، وہ قوم جیتے جی مر جاتی ہے، وہ قوم زندہ لاش کی طرح بن جاتی ہے جو اپنے محسنوں کو بھول جاتی ہے، اپنے محسنوں کی یاد نہیں آتی. آپ تاریخ کے اوراق الٹو، آپ کو معلوم ہوگا روم کی روما تہذیب، چین کی وسطی تہذیب کتابوں میں رہ گئی ہے، آج ان کا نام و نشان نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے اپنے محسنوں کو بھلا دیا. اللہ کا لاکھ فضل و احسان ہے کہ ہم اپنے محسنوں کو بھولے نہیں ہیں. ہم کبھی غوثی اعظم کی یاد مناتے ہیں، کبھی داتا صاحب کی یاد مناتے ہیں، کبھی غریب نواز کی یاد مناتے ہیں، کبھی بابا فرید کی یاد مناتے ہیں، کبھی سرکار اعلی حضرت کی یاد مناتے ہیں، اور کبھی سرکار محدثی اعظم ہند کی یاد مناتے ہیں. اس بات کی دلیل ہے کہ ہم زندہ ہیں. اللہ کا فضل و احسان تو یہ ہے کہ ہماری خوش نصیبی تو دیکھو، ہمیں جو شے بھی ملی ہے اس شے زندہ ملی ہے. ارے ہمارا خدا زندہ ہے، رسول زندہ ہے، غوثی اعظم زندہ ہے، غریب نواز زندہ ہے، محدثی اعظم ہند. محترم، ابھی آپ مختلف چینلز میں، سوشل اور الیکٹرانک میڈیا میں آپ دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہوں گے کہ آج کل بڑے پر نکل آئے ہیں ہندوستان کے غیر مسلموں کے، بڑی کوششیں کر رہے ہیں معاذ اللہ اسلام کو مٹا دیں، مسلمانوں کو مٹا دیں. یہ منہ اور مسور کی دال، ان ظالموں کو پتہ نہیں جب تمہارا چوہان خاندان کا آخری فرما رہا، جب وہ زندہ پکڑ لیا گیا غریب نواز کے اشارے پر، غریب نواز کے قول کی بنیاد پر، فرمان پر، تو تم کس کھیت کے مجھے ہو. رہی بات اسلام کو مٹانے کی ہندوستان سے، مسلمانوں کو مٹانے کی، یہ تمہارا خواب کل بھی دھرا کا دھرا تھا، ہمیشہ دھرا کا دھرا رہے گا، اس لیے کہ ہندوستان کسی کے باپ کا نہیں، ہندوستان میرے غریب نواز کا ہے، ہندوستان آقائے رسول کا ہے، ہندوستان خواجہ خواجگاہ کا ہے. پھر یہ کہ اگر میرے غریب نواز خود سے آتے تو ممکن تھا کہ تم اسلام کو مٹا دیتے یا مسلمانوں کو مٹا دیتے. ارے غریب نواز خود نہیں آئے ہیں، رسول نے بھیجا ہے اور ہندوستان کی بادشاہت عطا کر کے بھیجا ہے، ولایت عطا کر کے بھیجا ہے. میرا غریب نواز کل بھی زندہ تھا، میرے غریب نواز کی حکومت کل بھی چل رہی تھی، اور آج بھی قبر انوار پہ ہے غریب نواز. محترم، سروں پر نہیں، جسموں پہ نہیں، دلوں پہ حکومت کر رہے ہیں.
میاں تلوار کے زور پر، بندوق کے زور پر، تیروں کے زور پر، بھالوں کے زور پر، بم بارود کے زور پر سروں کو جھکانا بڑا آسان ہے، بندوق کی نری سینے پر لگا دو بندہ سر جھکا دے گا۔ ارے میاں سروں کو جھکانا بہت آسان ہے، غریب نواز نے سروں کو نہیں جھکایا تھا، دلوں کو جھکایا تھا۔ اور غریب نواز نے، یہ بھی آپ سے عرض کر دوں، یہ بھی بتا دوں کہ میرے غریب نواز نے کافروں کو نہیں مارا، مشرکوں کو نہیں مارا، مشرق خوگروں کو نہیں مارا، خطا کاروں کو نہیں مارا، بلکہ غریب نواز نے کافروں کو نہیں کفر کو مارا، مشرکوں کو نہیں شرک کو مارا ہے، غریب نواز نے خطا کاروں کو نہیں خطاؤں کو مارا۔ میرے غریب نواز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں۔ ہر مومن تمنا کرتا ہے جو مدینے پاک پہنچتا ہے، آقا ہمیں ہی رکھ لو، ہم یہاں سے جانا نہیں چاہتے۔ ہر مسلمان کی تمنا ہوتی ہے، ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے۔ غریب نواز نے بھی خواہش اسی خواہش کا اظہار کیا تھا، یا رسول اللہ آپ قدموں پہ آیا ہوں، اب یہاں ہمیں رکھ لو قدموں پہ۔ میرے سرکار نے کہا معین الدین نہیں، تم معین الدین ہو، دین کے معین ہو، مددگار ہو، تمہیں ہندوستان جانا ہے، پورے ہندوستان میں تمہیں اسلام کی اشاعت کرنی ہے، اسلام کا علم قیامت تک کے لیے ہندوستان کے سینے پہ نصب کرنا ہے۔ محترم دوستو، معلوم ہے غریب نواز سے سرکار نے فرمایا، غریب نواز سوچتے لگے یہ حکم رسول ہے ادا کیسے کیا جائے، نہ کبھی ہندوستان میں نے دیکھا ہے، اتنا لمبا سفر ہے، نور کی تاری ہوتی ہے، تقدیر کا ستارہ مسکرا اٹھتا ہے، سرکار دلوا بھار ہوتے ہیں عالم رویا میں اور فرماتے ہیں غریب نواز یہ دیکھ تیرے سامنے میں ہندوستان کا نقشہ پیش کر رہا ہوں۔ معلوم غریب نواز فرماتے ہیں وہ ایسا نقشہ تھا مجھے سارے راستے میرے لیے آشکارا ہو گئے، اور میں بڑی آسانی کے ساتھ مختلف تعداد و امثار کی سیر کرتا ہوا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فضل و برکات کو بانٹتا ہوا میں ہندوستان کا دل دلی پہنچ گیا۔ سبحان اللہ، زمانے میں دلی میں کاندھے راؤ کی حکومت تھی، بڑا متعصب راجا تھا، اسلام دشمن بادشاہ تھا، راجا تھا، یہ آئے دن مسلمانوں کو تنگ کیا کرتا تھا۔ غریب نواز ہندوستان کے دل میں جا کے بیٹھ گئے، کاندھے راؤ نے سپاہیوں کا دستہ بھیجا کہ کوئی اللہ والا آیا ہے، مسلمان آیا ہے، اسے دلی سے باہر نکالا۔ آپ کو معلوم ہے غریب نواز کی آمد سے برسوں پہلے پرتھوی راج کی جو ماں تھی وہ جوتشی تھی، جوتشی، اس نے جوتشیت سے جان لیا تھا ایک وقت آئے گا کہ معین الدین نام کا ایک اللہ والا آئے گا جو ہندوستان میں اسلام کا پرچم لہرا دے گا۔ تاریخ یہاں تک بتاتی ہے کہ جوتشیہ پرتھوی راج کی ماں نے غریب نواز کا حلیہ بھی جناب عالی بنا دیا تھا، اپنے بیٹے کو دکھا بھی دیا تھا، دیکھو یہ اللہ والا آئے گا، چہرہ ایسا ہوگا، آنکھیں ایسی ہوں گی، پیشانی ایسی ہوگی، ساری باتیں سارے حلیے اس نے بتا دیے تھے۔ کاندھے راؤ نے فوجوں کا دستہ بھیجا، تاریخ کہتی ہے اس فوجی دستے میں 500 فوجی تھے، یہاں تک کہ 5000 کی روایت آئی ہے۔ آپ کو معلوم ہے کاندھے راؤ نے 5000 فوجوں کا دستہ بھیج رہا ہے ایک اللہ والے کو، ایک عطائے رسول کو دلی سے باہر کرنے کے لیے، مگر تاریخ کے اوراق گواہ ہیں جب فوجوں کا، کاندھے راؤ کی فوجوں کا 5000 کا دستہ غریب نواز کی بارگاہ میں آتا ہے انہیں نکالنے کے لیے، معلوم ہے تاریخ کے اوراق گواہ ہیں 5000 فوجی دستے کی جب نظر غریب نواز کے عطائے رسول کے چہرے پہ پڑتی ہے ان کا کفر ٹوٹ جاتا ہے، شرک گلے کا پھٹ جاتا ہے، اور سارے کے سارے غریب نواز قدم ناز پر سرفراز ہو کر ہلکا بگوش اسلام بن جاتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میرے غریب نواز نے، چونکہ آپ کو اجمیر جانا تھا اجمیر، اس لیے آپ نے دلی کا سارا معاملہ اپنے پہلے اور محبوب ترین خلیفہ حضرت سیدنا سرکار بختیار کاکی کے حوالے کیا، اور آپ آج میرے مولا کے لیے لکھے گئے۔ میں مختصر بتا رہا ہوں، سیدھا سیدھا آپ سماعت کریں۔ غریب نواز
اور میرے مولا آپ ایک جگہ آپ نے پڑاؤ کیا تو معلوم ہے آپ نے سنا ہی ہوگا پرتھوی راج کی فوجیں آئیں اور بولنے لگیں کہ یہاں آپ بیٹھ نہیں سکتے, یہ ہمارے راجہ کی رتوں کی بیٹھنے کی جگہ ہے. میری نواز نے کسی قسم کی نہ مزاحمت کی نہ کوئی بحث و تکرار کی, کہا ٹھیک ہے وہ راجہ کے اونٹوں کی بیٹھنے کی جگہ ہے, اونٹوں کو بٹھا دو وہ بیٹھ ہی رہیں گے. ان کافروں کو معلوم نہیں تھا کہ کون بول رہا ہے. سبحان اللہ, حدیث قدسی ہے نا, کنت لہ سمعاً و بصراً و یداً و لساناً وبی یبتشو وبی یأخذو وبی یمشی او کما قال. رب میرا فرماتا ہے جو اللہ کا رب میرا فرماتا ہے جو بندہ مومن میرے قریب ہو جاتا ہے, جو میرا ولی بن جاتا ہے, میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھا کرتا ہے, میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنا کرتا ہے, میں اس کی زبان بن جاتا ہوں جس سے وہ بولا کرتا ہے, میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑا کرتا ہے, میں اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلا کرتا ہے. محترم بہکیے گا نہیں, یہ حدیث قدسی ہے, ہمارا ایمان ہے, مگر غور کرنے کی بات ہے. میرے خدا کی وہ ذات ہے, میرا خدا جسم سے پاک ہے, جسمانیہ سے پاک ہے, مکان سے پاک ہے, مکانیہ سے پاک ہے, جسم کی اعضاء سے پاک ہے, آنکھ کان منہ زبان پاؤں ہاتھ سے پاک ہے, مگر خود خدا فرماتا ہے ولیوں کی میں آنکھیں بن جاتا ہوں کان بن جاتا ہوں. اس سلسلے میں امام بہکی فرماتے ہیں اس حدیث قدسی کا مطلب یہ ہے, حدیث قدسی کا مطلب یہ ہے کہ عینہ نظر اللہ یعنی اولی کی آنکھیں ہوتی ہیں اور دیکھنا خدا کا ہوتا ہے, اذنہ سمع اللہ اولی کا کان ہوتا ہے مگر سننا خدا کا ہوتا ہے, لسانہ کلام اللہ اولی کی زبان ہوتی ہے مگر بولی خدا کی ہوتی ہے, یدہ بطش اللہ اولی کا ہاتھ ہوتا ہے مگر پکڑ خدا بند قدوس کی ہوتی ہے. سرکار غریب نواز نے زبان سے بول دیا ٹھیک ہے اپنے راجہ کے اونٹوں کو بٹھا دو وہ بیٹھے ہی رہیں گے. اتنا کہنے کے بعد میں میرے غریب نواز انا ساگر کے پاس جاتے ہیں. آپ کو معلوم ہے اونٹوں کو بٹھا دیا گیا, اونٹوں کو اٹھانے کا وقت آیا, تاریخ کے اور آج بھی گواہ ہیں, بڑی کوششیں کی گئیں, بڑی سیے پہن کی گئیں, جہد متواصل کیا گیا, بڑی کوششیں کرنے کے باوجود بھی ایک اونٹ بھی نہیں اٹھا, اس لیے کہ غریب نواز نے کہہ دیا تھا بیٹھیں گے تو بیٹھے ہی رہ جائیں گے. روم نے کتنی پیاری بات کہی ہے, ارے گفتائے وہ گفتائے اللہ بود گرچ حج حکومی عبداللہ بود, سارے اٹھ نہ اٹھے کوئی اٹھ نہ اٹھا, لوگ پریشان ہو گئے. اٹھ ابھی راز سے جا کر کہا عجیب معاملہ ہے اٹھ اٹھ نہیں رہا ہے. بالآخر غریب نواز نے قدموں پہ جا کر انہیں معافی تلافی کرنی پڑی تو میرے غریب نواز نے کہا ہے ارے جاؤ دیکھو جب تم وہاں پہنچو گے نا اونٹوں کے بیٹھنے کی جگہ میں سارے اونٹ تمہیں بیٹھے ہوئے نہیں کھڑے ہوئے نظر آئیں گے, اٹھے ہوئے نظر آئیں گے. ہوا بھی ایسا ہی, غریب نواز انا ساگر میں بیٹھ گئے, بیٹھنا ہی تھا. معلوم ہے وہ ہندی میں مہنت کہتے ہیں, مہنت بڑے بڑے وہ ان کے یوگی بھوگی ہوتے ہیں, آدمی یوگی کا سکہ چلا رہے ہیں تم بھائی صاحب, یوگی بھوگی ہوتے ہیں مہنت کہا جاتا ہے. ایک مہنتوں کا جتھا آیا, ان مہنتوں کے جتھے کا جو سالار تھا سردار تھا اس کا نام تھا رام دیو, وہ مہنت تھا مہنت. اس نے آنے کے بعد وہ مہنتوں کو ساتھ لے کے آیا اور اس ارادے سے آیا تھا غریب نواز کو انا ساگر میں بیٹھے نہیں دے گا. آپ کو معلوم ہے تاریخ کے اور گواہ ہیں, سارے مہنت آئے, سارے مہنتوں نے جب غریب نواز کے رخ زیبا کو دیکھا ہے, چہرہ انور کو دیکھا ہے, معلوم ہے سارے کے سارے غریب نواز کے قدموں پہ گر جاتے ہیں, یہاں تک کہ مہنتوں کا سردار رام دیو بھی ہلکا بگوش سلام ہو جاتا ہے اور میرے خواجہ اس کا نام رکھتے شادی. اور یہی شادی دیو ہے, وہ جو انا ساگر والا واقعہ ہے
جب پرتھوی راج نے دیکھا اب کوئی اب کسی طرح بھی ہم انہیں نکال نہیں پا رہے ہیں, ہم کامیاب ہو نہیں پا رہے ہیں, کامران ہو نہیں پا رہے ہیں, فتحیابی ہمیں نہیں مل رہی ہے, ہر کام پر ہر محاذ پر ہمیں ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا ہے. پرتھوی راج نے کیا کیا, پانی بند کر دیا, کربلا کی تاہی دہرانے گئی, وہاں بھی پانی بند کیا گیا تھا اور یہاں بھی پانی بند کیا گیا ہے, کربلا میں بھی پانی بند کیا گیا تھا, یہاں بھی ہندوستان میں اجمیر میں پانی بند کیا گیا. محترم وہاں 72 کے مقابلے میں 22,000 کا نامراد نامرد لشکر درار تھا, ان کو معلوم تھا یہ لڑائی یہ جنگ یہ معاملہ معمولی انسان سے نہیں ہے, رسول کی اولاد سے ہے, رسول کی آل سے ہے. 72 کے مقابلے میں 22,000 آنے کے باوجود بھی ان کی اندر مردانگی تھی ہی نہیں ہے, رسول کی اولاد کا مقابلہ کر لیتے. چلو ایسا کرو پانی بند کر دیا جائے, مگر کچھ جملہ کہتے ہیں نام نہاد گلمگو کہتے ہیں, یاد رکھنا میرا جملہ ممکن ہے تمہیں کٹھن محسوس ہو مشکل لگے, ممکن ہے میرا جملہ تمہارے سینے پر آرے کی طرح چل جائے, مجھے اس کی پرواہ نہیں, حقیقت کی عکاسی ہے. یاد رکھنا ہر چمکتا شیشہ ہیرا نہیں ہوا کرتا ہے, کلمہ پڑھنے والوں کو نہ دیکھو, نمازیوں کو نہ دیکھو, جبہ و دستار کو نہ دیکھو, لمبی لمبی داڑھی کو نہ دیکھو, پہلے دیکھو رسول کا وفادار ہے کہ نہیں وفادار ہے. کیا امام حسین کے پیغام کو بھول گئے؟ ارے میرے حسین نے ہمیں پیغام دیا ہے نا, میرے حسین سے ہی نہ کہا جا رہا تھا یزید کو امام مان لو, یزید کے ہاتھ پہ ہاتھ دے دو, میرے امام نے کہا تھا سر دے دوں گا مگر میں ہاتھ نہیں دوں گا. جب میرے حسین نے صحابی کے بیٹے یزید کو امام نہیں مانا تو محترم ہم حسینی ہو کر رسول پاک کے حسین کے نانا کے گستاخوں کو امام کیسے بنا سکتے ہیں؟ یہ حسینیت کے خلاف ہے, یہ سنیت کے خلاف ہے, یہ حقائق کے خلاف ہے, یہ حقیقت کے خلاف ہے, یہ ایمان کے خلاف ہے, یہ خوش عقیدگی کے خلاف ہے. وہاں بھی پانی بند کیا گیا, یہاں بھی پانی بند کیا گیا, وہاں میرے حسین نے کرامت نہیں دکھائی, یہ میرے گستاخ بول پڑے, نام نہاد کلمہ پڑھنے والے ملا بول پڑے, حسین ماذا اللہ مجبور تھا. ارے نہیں ظالموں, میرا حسین مجبور نہیں تھا, حسین پہ اعتراض کرنے والے کربلا پہ سوال کیا ہے, جواب حسین کی اولاد غریب نواز دے رہا ہے. شادی جو بولنے لگے سارے لوگ بولنے لگے آقا اب کیا ہوگا, انا ساگر بند کر دیا گیا ہے, فوری دستے لگا دیے گئے ہیں, پورے اجمیر میں ایک ہی ساگر ہے, ایک ہی ندی ہے, اب کیا ہوگا؟ غریب نواز نے کہا گھبراؤ نہیں, ایسا کرو یہ پیالہ لے جاؤ, انا ساگر سے بولو تجھے غریب نواز نے بلایا ہے, قسم خدا کی ہماری چوراہ گواہ ہے, پورا انا ساگر ایک پیالے میں سمٹ آتا ہے. محترم کربلا پہ سوال اٹھا تھا, حسین میرا مجبور تھا, میرے مؤذن نے میرے غریب نواز نے بتا دیا, ظالموں میرے دادا حسین کو مجبور کہنے والے دیکھو, ارے میں حسین کے پوتوں کے پوتوں کا پوتا ہوں, جب میں انا ساگر کو پیالے میں بند کر سکتا ہوں, میرا دادا حسین زادہ لبوں کو جنبش دیتا, ایک فرات کیا ہزاروں سمندر کنگوں پیا کر منلا سکتے تھے, مگر میرا دادا کربلا کے میدان میں کرامت دکھانے نہیں گیا تھا, استقامت دکھانے گیا تھا. چونکہ ہندوستان میں شرک کو مٹانا تھا, کفر کو مٹانا تھا, اسلام کو پھیلانا تھا, اور اسلام کو پھیلانے کے لیے وہاں اسلام کو بچانا ہے, یہاں اسلام کو پھیلانا ہے, اسلام کو بچانے کے لیے استقامت چاہیے, اسلام کو بچانے کے لیے صبر چاہیے, اسلام کو بچانے کے لیے شکیب کا مادہ چاہیے, اسلام کو بچانے کے لیے محترم احتیاط چاہیے, اسلام کو بچانے کے لیے صبر چاہیے, اسلام کو پھیلانے کے لیے معجزہ چاہیے, کرامت چاہیے. بولو ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ رسول نے معجزے دکھائے نہیں دکھائے تھے, کیوں دکھائے تھے؟ اسلام کو پھیلانے کے لیے, اور یہاں بھی معاملہ وہی تھا, اسلام کو پھیلانے تھا, کفر کو مٹانا تھا. غریب نواز نے ایک پیالے کے اندر
انا سادہ کو بھنگ کر دیا. ہندوستان کے متاثر غیر مسلموں ہوش کے ناخن لو, آج جو تم پانی پیتے ہو یہ پانی میرے علی نواز کا دیا ہوا پانی ہے. اگر میرے خواجہ نے پانی لوٹایا نہ ہوتا آج جانا ساگر سوکھا ہی سوکھا رہتا, خشک ہی خشک رہتا. میرے غریب نواز نے محترم تلواروں کے زور پہ نہیں, تیروں کے بچار پہ نہیں, اپنی روحانی اقدار سے, اپنی روحانی طاقت سے, اپنی ولایت سے, اپنی کرامت سے, رسول کی وفاداری سے 90 لاکھ ہندوؤں کو مسلمان بنایا. ان میں اکثر راجپوتوں کی جماعت ہے, راجپوتوں کی ٹولی ہے, یہ غریب نواز کی بہت بڑی کرامت ہے. محترم دوستو, معلوم ہے جب میرے غریب نواز نے جب دوبارہ دلی تشریف لے گئے ہیں, آپ جانتے ہو دلی دوبارہ تشریف کیسے لے گئے؟ یوں ہوا, سرکار بختیار کاکی نے بار بار خط لکھا, قاصدوں کو بھیجا, حضور بڑی دیر ہو گئی ہے, بڑی مدت ہو گئی ہے, زیارت سے محروم ہوں, آقا اجازت دو میں خود عدم راجہ ہوں. میرے خواجہ نے کہا نہیں بختیار, تمہیں دلی میں رہنا ہے, دلی تمہیں سنبھالنا ہے, میں خود تم سے ملنے آ رہا ہوں. غریب نواز دوسری بار دلی جاتے ہیں میرے معلی سے, جو ہی میرے غریب نواز پہنچتے ہیں دادا بن گیا ملنے والوں کا, فیض حاصل کرنے والوں کا, متبصرین کا, متعلقین کا, مریدین کا, مسلمانوں کا. جب سارے لوگ آتے رہے فیض لیتے رہے, جب سب لوگ چلے گئے, غریب نواز نے کہا بختیار کوئی چھوٹا تو نہیں, کوئی رہ تو نہیں گیا ہے؟ ہاں حضور ایک بندہ رہ گیا ہے. وہ کہاں ہے؟ کہا حضور وہ فلا کمرے پر ریاضت میں ہے, وہ مجاہدے میں ہے, مجھے لے کے چلو وہاں. جب میرے غریب نواز وہاں پہ پہنچتے ہیں تو کیا دیکھا؟ اس کمرے میں کوئی اور نہیں, بابا فرید تھے, بے حد کمزور ہو گئے تھے, کچھ نہیں پا رہے تھے, کھڑے ہونے کی تاب نہ تھی. غریب نواز جلال میں آ گئے, بختیار تو نے فرید کو اس قدر ریاضت میں ڈال رکھا ہے, اب تو بس کر. آ بختیار تو بایاں ہاتھ پکڑ, میں دایاں ہاتھ پکڑتا ہوں بابا فرید کی قسمت پر, زندگی پر, ان کی اقدار پر. ہماری زندگی کا سارا اثاثہ قربان ہے. دایاں ہاتھ غریب نواز نے پکڑا, بایاں ہاتھ بختیار کاکی نے پکڑا, یوں اٹھایا. اٹھانے کے بعد غریب نواز نے کہا خداوندہ میں فرید کو تیرے حوالے کر رہا ہوں, اس کی تو کامیاب بنا دے. غیب سے آواز آئی, ہم نے بابا فرید کو قبول بھی کیا ہے, انہیں مکمل اللہ. اب آخری بات سماعت کریں, آپ کو معلوم ہے یہ دوسرا سفر تھا, ایک اور سفر کیا غریب نواز نے, وہ آپ کرامتی سفر تھا. آپ کا آن کی آن میں پہنچ جانا, بختیار کاکی کہتے ہیں نا ملفوظات میں کہ میرے غریب نواز کا عالم یہ تھا, نماز عشاء اجمیر میں پڑھتے تھے, ایک دن نہیں یا دو دن نہیں, فرماتے 40 سال تک میں نے دیکھا ہے. کیا دیکھا؟ اور دیکھ بھی کہاں, دلی میں بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں. کہا غریب نواز اجمیر میں نماز عشاء پڑھتے اور اس کے بعد میں پوری رات خانہ کعبہ میں ہوتے, اور نماز فجر کا وقت ہوتا میں اجمیر پہ آ کے حاضر ہو جاتا. سبحان اللہ. ہر زمانے میں دیکھا گیا لوگ اللہ کے محبوبوں سے تعصب کرتے ہیں, حسد کی آگ میں جل بھن جاتے ہیں. یہ حال سرکار بختیار کاکی کے ساتھ بھی ہوا. آپ بدنام کرنے کی کوشش کی گئی, کیسے بدنام کیا گیا؟ جناب التمش جو ہندوستان کے بادشاہ سرکار بختیار کاکی خلیفہ بھی تھے, امیر بھی تھے, سرکار کاکی تشریف فرما التمش کے ساتھ میں, ایک بدکار عورت آتی ہے اچانک, بولتی ہے التمش شہنشاہ ہندوستان تو کس کو بزرگ بنا کر گھوم رہا ہے, اپنے پاس بٹھا رکھا ہے, تجھے پتا ہے جو میرے پیٹ میں بچہ پڑ رہا ہے ماذا اللہ, اسی کی کارکردگی کا سر ہے. اس بچے کا باپ یہ ہے جو بختیار کاکی کہلاتا ہے, جو تیرا بیٹا ہے. سرکار بختیار کاکی کیا جواب دے؟ جو بندہ آ کے فوراً کو الزام لگا دے, جواب کیا دے بندہ؟ سرکار بختیار کاکی معلوم ہے سر جھکاتے ہیں اور اپنے مرشد گرامی غریب نواز کو یاد کرتے ہیں. کہاں اجمیر, کہاں دلی, کتنا فاصلہ ہے جی؟ کئی 100 میل کا فاصلہ تو ہوگا میرے بھائی. کہاں اجمیر, کہاں دلی, بختیار کاکی سر جھکا کر غریب نواز کو یاد کرتے ہیں. ہم
مرشد گرامی حضور والا سرکار والا تبار آپ کا بختیار بدنام ہو رہا ہے، جلدی سے آئیے اور مجھے بدنامی سے بچا لیجیے۔ عرض کرنا ہی تھا سر جھکا کر آن کی آن میں، غریب نواز دلی میں آ کر حاضر ہو جاتے ہیں، اب برش کے دربار میں حاضر ہو جاتے ہیں۔ بختیار بلایا کہے کو ہے، کہا حضور آپ کا بختیار بدنام ہو رہا ہے، آپ کے بختیار کی عزت سے کھیلا جا رہا ہے، آپ کے بختیار کی مریادا کو پامال کیا جا رہا ہے۔ غریب نواز نے کہا اچھا ایسی بات ہے، معلوم ہے۔ غریب نواز نے اس بدکار عورت کے پیٹ کی جانب اشارہ کر کے فرمایا، اے عورت کے پیٹ میں پلنے والا بچہ تو بتا تیرا باپ کون ہے، تو بتا میرا بختیار پاک و صاف ہے کہ نہیں ہے۔ اس عورت کے پیٹ کے بچے نے برملا کہا تھا، ببانگے دہل کہا تھا، دربار کے سارے لوگوں نے سنا تھا۔ بچے نے کہا، عورت کے پیٹ کے اندر سے بچے نے کہا، حضور بختیار کاکی کل بھی پاکی جا تھے آج بھی پاکی جا ہے، یہ پاکی جا رہا کریں گے، میرا باپ بختیار کاکی نہیں، اس نے کسی اور مرد سے منہ کالا کیا ہے۔ غریب نواز صالح پر لال ہوتا ہے، تاریخ کے اوراق گواہ ہیں، آپ کی مقدس پیشانی میں لکھا ہوا تھا، ہاذا حبیب اللہ ما تافی حب اللہ۔ لاکھوں لوگوں نے دیکھا، کیا مطلب؟ ماتھے پہ صاف صاف لکھا تھا ہاذا حبیب اللہ ما تافی حب اللہ، یعنی یہ اللہ کا دوست ہے اور اللہ کی محبت میں اللہ سے چاہتا ہے۔ غریب نواز نے ہندوستان کے اندر میں اسے نام پھیلایا تھا، اسی غریب نواز کے فیضان کا نام حضور محدث اعظم ہند ہے، غریب نواز کی عنایت کا نام محدث اعظم ہند ہے۔ غریب نواز نے 90 لاکھ ہندوؤں کو مسلمان بنایا اور محدث اعظم ہند نے ہندوستان میں 5000 غیر مسلموں کو ہلکا بگوشی سے نام فرمایا۔ سبحان اللہ، یہ فیضان غریب نواز ہی کا تو نام ہے۔ سرکار محدث اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کون ہے؟ حضور شیخ الاسلام کے والد گرامی ہیں، مدنی میاں صاحب قبلہ کے والد بزرگوار ہیں۔ سرکار محدث اعظم ہند نے ہندوستان کی دھرتی میں اپنے زمانے میں 5000 غیر مسلموں کو مسلمان بنایا، اور صرف یہی نہیں بلکہ آپ کا عالم یہ تھا، جو بندے پاکستانی بیٹھے ہوئے ہیں اسے بتا دوں، یہ قیام پاکستان میں سے بہت بڑا رول محدث اعظم ہند کا رہا ہے۔ 1947 میں آزادی ہوئی، ہندوستان کو آزادی ملی، 1946 میں تاریخی سنی کانفرنس ہوئی، کہاں پر؟ بنارس کی شجریت ہے، جانتے ہو کیسی کانفرنس تھی وہ؟ اس میں 500 مشائخ تھے، 500 مشائخ، علماء بے شمار تھے، مجمع لاکھوں کا تھا، اور اتنی بڑی کانفرنس اس زمانے میں، اس کانفرنس میں 500 مشائخ کرام بھی ہیں، بڑے بڑے علماء، سید الافاضل وہاں پر ہیں، حجت الاسلام وہاں پر ہے، مفتی اعظم ہند وہاں پر ہے، اس کے باوجود اتنی بڑی کانفرنس کا صدر بنایا گیا تو محدث اعظم کو بنایا گیا۔ آپ کی صدارت میں جلسہ ہوا، کانفرنس ہوئی، اور جانتے ہیں آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے کہا، سن لو ہندوستانیوں کان کھول کر کہ پاکستان ہمارا وظیفہ ہے، پاکستان ہمارا وظیفہ ہے، اور وظیفہ کوئی چھوڑتا نہیں، وظیفہ مکمل کرتا ہے، اور یہ کام ہم سنی کانفرنس میں کرنے کا وعدہ کرتے ہیں اور کر دکھائیں گے، ایک دن وہ آئے گا قیام پاکستان عمل میں آئے گا۔ محدث اعظم ہند کا فرمان ہر بہر ثابت ہوا، اور راتوں رات پاکستان کا وجود عمل میں آیا۔ تاری اٹھاؤ، جن کے پیچھے جا رہے ہو، یہ جو بھائی سچی بھائی جتنے گہرے سنی ہے وہابیہ دیارنا، یہ سارے پاکستان یہ قیام کے مخالف تھے، دشمن تھے، وہ نہیں چاہتے، تاریخ اٹھا کے پڑھو نا، یہ نہیں چاہتے تھے پاکستان بنے۔ یہ سنی علماء کرم ہے، ان لوگوں کی کاوشوں کا ثمرہ ہے کہ پاکستان مملکت خدا داد وجود میں آیا ہے۔ محترم دوستو، رہا علمی کمال محدث اعظم ہند کا، اللہ الصمد، میں آپ کو بتا دوں
سرکار محدث اعظم ہند فرماتے ہیں حضرت محدث صورتی علیہ رحمہ کی بارگاہ فیض سے جب آپ وہاں سے چلے ہیں تو معلوم ہے کہاں پہنچے؟ بریلی کی دھرتی میں پہنچے ہیں، اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں پہنچے ہیں۔ محدث اعظم ہند خود فرماتے ہیں کہ میں نے جتنے سال، جتنے ایام، جتنے مہینے، جتنے لمحات، جتنے اوقات میں نے امام احمد رضا خان کی بارگاہ میں گزارے ہیں، وہ میری گھڑیاں، وہ اوقات، وہ لمحات، وہ سال، وہ ایام میرے لیے سرمایہ حیات ہیں۔ اور اسی سنی کانفرنس بنارس کے اندر میں حضرت محدث اعظم ہند نے باضابطہ قانونی طور پر مسلک اعلی حضرت قرارداد پاس کروایا۔ یاد رکھیے گا، 1946 سے پہلے بھی مسلک اعلی حضرت لوگ کہتے تھے، لیکن اور سنی کانفرنس بنارس کے اندر 500 مشائخ کی موجودگی میں، ہزاروں علماء کی موجودگی میں، لاکھوں لوگوں کے مجمع میں، سرکار محدث اعظم ہند کی صدارت میں مسلک اعلی حضرت باضابطہ طور پر، قانونی طور پر اس کا نفاذ عمل میں آیا ہے۔ اس کے بعد سے ہر سرحد پہ مسلک اعلی حضرت تھا، اور محدث اعظم ہند نے کہا تھا کہ مسلک اعلی حضرت ہی دراصل دین حق کا نام ہے، اسلام کا نام ہے، شریعت کا نام ہے۔ اور یہ بھی فرمایا آپ نے، جو مسلک اعلی حضرت کا پیروکار نہیں ہے ہم اسے سنی نہیں مانتے، صاحب ایمان۔ اور یہی بات آپ کے شہزادے حضرت شیخ الاسلام سید محمد علی میاں قبلہ و کعبہ، سچے جانشین محدث اعظم ہند ہیں۔ حضرت حضرت سے میں نے بڑے فیض حاصل کیے، ہر بار بتائی نہیں جاتی آپ کو۔ بہرحال حضور سیدن سید شیخ الاسلام واقعی معنوں میں سرکار محدث اعظم کے جانشین ہیں۔ آپ کے والد گرامی دا حیات مسلک اعلی حضرت کے سب سے بڑے نقیب رہے، سب سے بڑے داعی رہے، سب سے بڑے امین رہے، اور آج شیخ الاسلام کا بھی کہنا ہے جو مسلک اعلی حضرت کا پیروکار نہیں ہے ہم اسے اہل سنت نہیں مانتے۔ وقت کافی ہو چکا ہے، اجازت کے ساتھ لے سرکار محدث اعظم کی شان شعر سماعت کر لیں، اس کے بعد جناب سید صاحب ہوں گے، ہم ہوں گے، اور جناب عالی ہم آپ کی زبان حلاوت آگی سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت سماعت کریں گے۔ یہ میرا اخلاقی فریضہ ہے، کچھ شعر میں آپ کی بارگاہ میں نے پیش کرنے کی کوشش کی ہے، آپ سماعت کیجیے گا۔ عرض کیا ہے، ضیاء بزم شریعت محدث اعظم، یہ کلام حضرت آج بنا ہے، ضیاء بزم شریعت محدث اعظم، بہار باغ طریقت محدث اعظم۔ یار سو گئے کہ تھک گئے آپ؟ ارے ان کے گلشن علمی کے اور رضا کے گلشن علمی کے ہیں گلے سرسبز، رضا کے گلشن علمی کے ہیں گلے سرسبز، ہیں در بحر لیاقت محدث اعظم۔ نہ جانے کتنے ہوئے ان سے کفر سے تائب، نہ جانے کتنے ہوئے ان سے کفر سے تائب، ہے نور راہ ہدایت محدث اعظم۔ رحیم آپ کا بھی ہے قیام پاکستان، ذرا محبت سے بولو سبحان اللہ۔ رحیم آپ کا بھی ہے، رحیم آپ کا بھی ہے قیام پاکستان، ارے عروج کی ہے ضمانت محدث اعظم۔ یہ کہہ رہی ہے بنارس کی سنی کانفرنس، یہ کہہ رہی ہے بنارس کی سنی کانفرنس، ارے کہ ہے سراپا صدارت محدث اعظم۔ وہ تا حیات رہے مسلک رضا کے امین، وہ تا حیات رہے مسلک رضا کے امین، رہے ایسے حق کی علامت محدث اعظم۔ ہویدہ ان میں ہے مخدوم پاک کے اثرات، مخدوم سمنا ہویدہ ان میں ہے مخدوم پاک کے اثرات، اور سلوک کی ہے امانت
راہ سلوک سلوک کی ہے امانت محدث اعظم اور فنوز ان کے ہیں ہر سمت آج بھی جاری ہے ایسی موجِ سخاوت محدث اعظم اور مقطع ہیں ان کے آج بھی مداح قدسی اہل نظر ہے ان کے آج بھی مداح قدسی اہل نظر کیوں فضل کی ہے دلالت محدث اعظم ضیاء بحر شریعت محدث اعظم بہار باغ طریقت محدث اعظم لہذا محترم آج کے دور میں فی زمانے نہ سنی وہی ہے اہل سنت وہی ہے جو مسلک اعلیٰ حضرت کا پیروکار ہو مطلب وہ رضوی ہو اشرفی ہو وہ نقشبندی ہو وہ سہروردی ہو وہ چشتی ہو یہی محدث اعظم نے بھی کہا ان کے جانشین بھی کہہ رہے ہیں اور یہی حق ہے تھا وہ چشتی ہو تھا وہ قادری ہو تھا نقشبندی ہو سہروردی ہو صابری ہو نظامی ہو اشرفی ہو کچھ بھی ہو اگر وہ سنی وہی کہلایا جائے گا جو مسلک اعلیٰ حضرت کا پیروکار ہو اس دورِ فتن میں قدسی ہمیں مسلک اعلیٰ حضرت فقط چاہیے وما علیہ الا البلاغ المبین السلام علیکم ورحمۃ اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ تھے ہمارے نہایت ہی معزز مہمان حضرت علامہ سید اولاد رسول صاحب قدسی مجد العالی اللہ تعالیٰ حضرت کے علم میں عمر میں عمل میں مزید برکت عطا فرمائے ان علماء کا سایہ ہم پہ اللہ تعالیٰ دیر قائم رکھے اور ہمیں توفیق دے کہ ہم ان علماء کی صحبت حاصل کریں ان سے سیکھیں اور اس کو اپنی زندگی میں عمل فرمائے آئیے